بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح اپ ورک کی آئی ڈی بنا سکتے ہیں اور اسے کس طرح اپروفڈ کرا سکتے ہیں۔ یہ سب کچھ آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ اپ ورک ہے کیا۔ اپ ورک ایک ایسی فری لانسنگ ویب سائٹ ہے جس پہ آپ سروسز دے کر اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی اسکل ہے تو آپ یہاں پر اپنی سروسز دے کر ارن کر سکتے ہیں۔ اپروفڈ آئی ڈی تو بن جاتی ہے لیکن اسے اپروفڈ کرانا مشکل ہے، تو یہ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح سے اپروفڈ کرا سکتے ہیں۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرے اس چینل شہزاد ٹیک کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پہلے سبسکرائب کر لیں، پھر بیل آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ تو شروع کرتے ہیں اس ویڈیو کو۔ آپ نے سب سے پہلے اپ ورک کی آئی ڈی پہ آ جانا ہے۔ اپ ورک کی ویب سائٹ پہ آئیں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ نے گیٹ سٹارٹ پہ کلک کرنا ہے۔ گیٹ سٹارٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ نے فرسٹ نیم اور لاسٹ نیم لکھنا ہے۔ یہاں پر میں اپنا ای میل اوپن انٹر کرتا ہوں۔ یہاں پر آپ نے ورک ایز فری لانسر پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یس آئی انڈرسٹینڈ اینڈ ایگری۔ کریٹ اکاؤنٹ پہ کلک کریں گے تو آپ کو کہے گا کہ آپ ویریفائی ای میل کرائیں، تو میں یہاں اسے ویریفائی کراتا ہوں۔ تو میں نے اسے ویریفائی کرا دیے۔ اب آپ نے یہاں پر اپنی سروسز دینے ہیں جو آپ کے پاس سکلز ہیں۔ تو یہاں پر میں ڈیزائن اینڈ کریٹو پہ کلک کر کے اینیمیشن اینڈ گرافک ڈیزائن پہ کلک کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پر آپ نے سکل لکھنی ہے۔ یہاں پر میں لوگو ڈیزائن پہ کلک کر اپنی سکل دیتا ہوں۔ یہاں پر آپ نے انٹری لیول پہ کلک کر دینا اور اس کے بعد سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے۔ سیو اینڈ کنٹینیو پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے اس طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر آپ نے اپنی ایک پکچر لگانی ہے جس پہ آپ کا اپنا چہرہ فل صحیح نظر آ رہا ہو، اور یہاں پر آپ اپنی پکچر لگائیں گے۔ سلیکٹ امیج کریں گے تو آپ کی یہاں سے پکچر لگ جائے گی۔ وہ والی امیج لگانی ہے جس پہ آپ کا چہرہ فل صحیح نظر آ رہا ہو۔ اس کے بعد یہاں پر آپ نے اپنا ٹائٹل دینا۔ یہاں پر میں ٹائٹل دیتا ہوں۔ یہاں پر میں اپنا ٹائٹل لوگو ڈیزائنر دیتا ہوں۔ یہاں پر آپ نے پروفیشنل اوور بھی دینا ہے، جس طرح کہ آئی ایم لوگو ڈیزائنر، آئی ایم 5 ایئر ایکسپیرینس، اس طرح کچھ آپ نے اپنا اوور بھی دینا ہے۔ یہاں پر آپ کے پاس اگر ایجوکیشن ہے تو یہاں پر آپ نے ایجوکیشن پہ کلک کرنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پر جو پہلے آپ کام کرتے رہے ہیں، اگر کوئی جاب کرتے رہے ہیں تو اس کی ہسٹری یہاں پر آپ نے کلک کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر انگلش پروفیشنسی پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پر میں آئی رائٹ اینڈ اسپیک دیز لینگویج آلموسٹ۔ اس کے بعد یہاں پر آپ نے اپنے اورلی ریٹ، جتنے پیسوں پہ آپ کام کر سکتے ہیں وہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پر میں $50 انٹر کرتا ہوں۔ یہ 10% یہ آپ کا کارڈنگ ہے، اور اس کے بعد 40
डॉलर आप तक पहुंचेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपने कितने घंटे काम कर सकते हैं वो आपने देना है। मैं यहाँ पर मोर देन 30 वीक, और उसके बाद बोथ एंड लॉन्ग एंड शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपने एड्रेस अपना देना है, जो आपका मुकम्मल एड्रेस है। उसके बाद यहाँ पर आपने सिटी इंटर करना है, और यहाँ पर आपने पोस्टल कोड या आपकी सिटी का पोस्टल कोड है उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने कंट्री, जो आपका कंट्री है उस पर क्लिक करना है। यहाँ पर हमारा पाकिस्तान है, इंडिया, बांग्लादेश, चाइना, जो भी आपके उस पर आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपना फ़ोन नंबर इंटर करना है, और आपने रिव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप रिव्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपको ये 24 घंटों के अंदर अंदर आपकी ये आईडी अप्रूव हो जाएगी इंशाल्लाह। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी।